अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। आज हमारा हफ्तावार प्रोग्राम कौन सा भला? आप याद रखते हैं ना? और ये बड़ा इम्पोर्टेंट प्रोग्राम है। ये इसलिए इम्पोर्टेंट प्रोग्राम है, ये आपकी सेहत के मसाइल को हल करने की एक काविश है और वो भी तिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में। तो इसलिए इसको ज़रूर देखा करें और इसको जितना हो सके लोगों तक भी फैलाया करें ताकि लोगों के बीच सेहत के जो मसाइल हैं, ख़ास तौर पे आजकल मैं देखता हूँ कि पाकिस्तान में हर दूसरा शख्स बीमार है। ये अजीब बात है वैसे, पहले ऐसे नहीं होता था। लेकिन आजकल हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा ये मुख्तलिफ पता नहीं केमिकल्स खा-खा के ऊपर से पॉल्यूशन इतना ज़्यादा है, पता नहीं क्या-क्या बीमारियाँ हमारी लगी हुई हैं और फिर ऊपर से सबसे बढ़ के जो बड़ी लानत है, वो है मिलावट की और उसके ऊपर कोई क्रैकडाउन नहीं होता, वो भी चल रही है साथ-साथ। एनीवे आज जुमातुल मुबारक और जुमातुल मुबारक के हवाले से आपको मालूम ही है कि हमारा जो सिलसिला है, हदीस पाक का वो आज आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस आदमी ने इस्तिग़फ़ार को लाज़िम कर लिया, जिस आदमी ने इस्तिग़फ़ार को लाज़िम कर लिया, अल्लाह ताला उसको हर तंगी से निकाल देंगे। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला उसको हर तंगी से निकाल देंगे, उसके हर गम को दूर कर देंगे। सुभान अल्लाह। और उसको ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फ़रमाएँगे, जहाँ से उसको वहम-ओ-गुमान भी ना होगा। कितनी बड़ी बात है। सिर्फ़ इस्तिग़फ़ार पढ़ें। और मुझे याद आ रहा है कि ये इस्तिग़फ़ार के हवाले से भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से एक रिवायत है। एग्ज़ैक्ट मुझे उनके अल्फ़ाज़ याद नहीं है, लेकिन उस रिवायत में बताया गया था कि 4-5 लोग उनके पास आए, हर एक का डिफरेंट मसला था और सबको उन्होंने बारी-बारी इस्तिग़फ़ार कहा कि पढ़ा करो। तो जब वो चले गए तो जो बाकी उनके सहाबा वगैरह दूसरे जो अहले बैत वहाँ पे मौजूद थे, दूसरे जो लोग थे, तो उन्होंने जब पूछा कि जी आपने सबको एक ही इस्तिग़फ़ार ही का आपने दे दिया, तो उन्होंने फिर कुरान पाक में से मुख्तलिफ आयात के हवाले दे के मतलब एक हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फिर इल्म तो था ना, तो फ़हम था। तो उन्होंने उनको मुख्तलिफ हवाले दे के बताया कि देखो यहाँ पे भी अल्लाह ताला कह रहा है कि इस्तिग़फ़ार करोगे तो ये रिज़्क़ भी मिलेगा, औलाद भी मिलेगी और भी परेशानियाँ जो थी वो दूर हो जाएँगी। तो इसलिए इस्तिग़फ़ार को अपना हर्ज़ जान बना लीजिए और ख़ास तौर पे ये जो दिन आ रहे हैं 10 ये तो कमाल दिन है। ये जो हज वाले दिन है 10 इनमें तो जितना भी हो सके आप इस्तिग़फ़ार भी करें, रोज़े हो सकता है तो रोज़े रखें, 9 रोज़े रखने हैं तो 9 रखें ना कम से कम अरफ़ा जो यौम अरफ़ा है, उसका तो ज़रूर रखें। क्योंकि ये पूरे इस्लामी कैलेंडर के सबसे बड़े दिन हैं, जो हमें एक मौका मिल रहा है, इसमें जितना भी हो सकता है ज़िक्र इलाही करें और साथ ही साथ जितना हो सके सदका ज़रूर दें। क्योंकि ये सदका जो है, ये बहुत बड़ी एक अल्लाह ताला की हमारे पास एक ऑप्शन है, जिसके ज़रिए हम अल्लाह का कुर्ब पा सकते हैं। तो ये जिन-जिन लोगों ने ये हदीस सुनी है, उनसे गुज़ारिश होगी कम से कम एक बार दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ लें। मुझे यकीन है कि हमारे लिए तोशीह आखिरत बन जाएगा और वैसे जुम्मतुल मुबारक वाले दिन जो है, ये अफ़ज़लुल अय्याम है, तो कम से कम 100 बार तो पढ़ना चाहिए आपको, ठीक है ना? तो इसलिए इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। चलें जी, अब ज़रा चलते हैं प्रोग्राम की तरफ और हमें जॉइन कर रहे हैं तिब नबी के हवाले से, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जनाब डॉक्टर नाज़िर हुसैन साहब। डॉक्टर अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। आपको और नाज़रीन और सामीन को भी अस्सलाम वालेकुम और जुम्मा मुबारक। वालेकुम अस्सलाम और जुम्मतुल मुबारक जी आपको भी और ख़ास तौर पे एक चीज़ मैं आपको बताऊँ कि पिछले प्रोग्राम में हमने जो बात की थी, वो शाहज़ेब जो क्या नाम था उनका जो रेसलर साहब थे और उन्होंने उन्होंने तो मेरा ख़्याल है शायद वो मशवरा आपका मान लिया होगा, लेकिन कम से कम बाबर आज़म ने नहीं माना और वो हाँ, आज हमने देख लिया कि जो आज इन्होंने हमारी नाक कटवाई है और जिस तरीके से कटवाई है, वो अगर ये आपका मशवरा कबूल कर लेते और उसके ऊपर अमल कर लेते तो शायद आज हमें इतनी बेइज़्ज़ती जो है वो फेस ना करनी पड़ती और उसी के हवाले से आज हमने जो बात करनी है नाज़रीन, वो है रॉयल जेली के हवाले से। आपको याद है पिछली दफ़ा हमने बात की थी शहद की भी और रॉयल जेली की थोड़ा-सा ज़िक्र किया था, लेकिन आज का जो प्रोग्राम ख़ालिसतन ये रॉयल जेली के हवाले से है। सबसे पहले डॉक्टर साहब ज़रा बताएँ कि रॉयल जेली है क्या और इसके क्या फ़वाइद? अच्छा, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं एक लाइन सिर्फ़ ऐड करूँगा, ज़्यादा तशरीह श्योर। नहीं करूँगा। कल का जो मैच था, उसका 2 दिन पहले रिज़ल्ट आ चुका था। अच्छा। ओए होए तो होए होए! हम अपने मौज़ू पे आ जाते हैं। ओह हो! ये तो आपने कमाल कर दिया। ये तो आपने बहुत बड़ी खबर दे दी है। मैंने नहीं किया, क्रिकेट के 2-3 बड़े प्लेयर्स 2 दिन पहले कह चुके थे। ओए होए! जी, ये तो इसका मतलब है कि वो फिर जो 99 और इस तरह की जो चीज़ें हुई थी, ये शायद उसी का रिपीट तो नहीं है? जी, बिल्कुल, बिल्कुल। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु जी, मतलब वो कोई उफ़! वो नहीं गेम वो जो होता है जुआ वगैरह होता है, वो नहीं था, कर्टज़ी था। फर्स्ट टाइम आई है अमेरिका, तो वेलकम हमारी तरफ से किया गया उसे। और क्या कहना ये को एंटर करने के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट में ज़रूरी था।
हाँ तो ठीक है, उनके लिए करें, हमें तो हम हमेशा बाकियों को भी इंशाल्लाह वेलकम करेंगे, आप क्यों फिक्र करते हैं? और जो जो इरादे इनके लग रहे हैं, जो जो टीम की हालत है, वो मेरा ख्याल है कि ये ना चाहते हुए भी वेलकम ही करेंगे। बस जो ऊपर हमारे इस वक्त हुक्मरान टीम बैठी है वो यही काम करती है हमेशा। जब भी ये लोग हुक्मरान रहे हैं, इंडिया के ख़िलाफ़ तो आप कभी भी प्लेयर हम नहीं जीत पाते। उसकी वजह ये होती है कि शाहिद अफरीदी साहब अपनी निजी महफ़िलों में अक्सर ये कहते हैं, बताते हैं कि कौन-कौन से मैचेज़ में उनको फ़ोन आए हुक्मरानों के कि आपने जीतना नहीं है, वो बस स्ट्रैटेजी है आपकी, बस ये रखना है। ओहो! तौबा अस्तग़फ़िरुल्लाह, तौबा। कौमें फ़रोख्तन दो चे अर्ज़ां फ़रोख्तन, ये हमारी हालत है। शर्म आनी चाहिए हमें, और मैं क्या कह सकता हूँ? ये जो हमारी अल्लाह मौजूदा ताला टीम माफ़ है हुकूमत की, वो बस कर्टसीज़ करने में ज़रा ज़्यादा आगे रहते हैं, पेश रहते हैं ज़रा। अल्लाह अल्लाह है हमें नहीं मालूम, लेकिन खिलाड़ियों को बहरहाल ज़िल्लत मिलती है इस हवाले से। लेकिन एब्सोल्यूटली, एब्सोल्यूटली। ज़िम्मेदार नहीं है इसकी। हुँ, अल्लाह माफ़ी दे। चलें जी, रॉयल जेली की तरफ आते हैं। हो सकता है इनको हिदायत मिल जाए और ये रॉयल जेली इस्तेमाल करें, तो हो सकता है इनको थोड़ी-सी अकल आ जाए और थोड़ा-सा शायद इनको एनर्जी भी मिले। तो जी। कमिंग बैक टू रॉयल जेली जी, एक तो ये है कि रॉयल जेली जो है, पिछली दफ़ा हमने थोड़ा-सा डॉक्टर साहब ज़िक्र किया था, लेकिन आज मेरा ख्याल है थोड़ा-सा इसकी तफ़सील में जाते हैं और बताएँ कि रॉयल जेली के हवाले से। अच्छा, रॉयल जेली के लिए अल्लाह ताला की कुरान हकीम में एक आयत है, जी, और जिस ये बताया गया है कि शहद के मक्खी के बहुत सारे पेट होते हैं, क्योंकि शहद की मक्खी अपने मुंह से निकालती है। लेकिन हुँ, यहाँ कह रहे हैं कि बहुत सारे पेट हैं, ये मफ़हूम है उलमा कराम जो बयान फरमाते हैं हुँ। कि उसके बहुत सारे पेट हैं, और उसमें से जो चीज़ें खारिज होती हैं उनमें अल्लाह ने शिफा रखी है। अब जब इस पे और रिसर्च उसके की गई, मुख्तलिफ रंग होते हैं। ये इसमें ये भी है कि उसके मुख्तलिफ रंग होते हैं। हाँ, उसमें ये लिखा है कि हाँ, मुख्तलिफ रंग होते हैं, और ये रंग रॉयल जेली का रंग येलो होता है, प्रोपोलिस का ब्राउन होता है, इस तरह मुख्तलिफ है। शहद यहाँ लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं है, हालांकि कुरान हाँ, हकीम में शहद का लफ्ज़ मौजूद है, असल हाँ। के नाम कई जगह पर शहद का ये उसका तस्करा किया गया है। लेकिन जहाँ शहद की मक्खी शहद बना रही है, वहाँ शहद का जिक्र मौजूद नहीं है, लफ्ज़ मौजूद नहीं है, हुँ। क्योंकि शहद के पेटों इसमें से कहा गया कि फ़ीही शिफ़ाउल लिन्नास। जी, फ़ी शिफ़ाउन लिन्नास। हाँ, और इसमें बताया गया कि जो यखरुजु मिन बुतूनिहा, यानी उसके बहुत सारे पेटों से क्या बात! चीज़ें, शहद जो है उसके सिर्फ मुंह से खारिज होता है, पेटों से खारिज नहीं होता। तो हमने उलमा कराम की तवज्जो कई बार इस तरफ मबजूल कराई कि इसमें तो जो तर्जुमा करते हैं उसमें हमेशा शहद का तस्करा होता है, इसको ज़रा सा चेंज किया जाए। तो डॉक्टर इसरार अहमद के जो टीम थी उन्होंने माशाल्लाह इस पर काम किया, और अच्छा, शायद उनकी तफसीर आ रही है जिसमें वो इसकी करेक्शन भी कर रहे हैं। अब यह है कि रॉयल जेली दुनिया की सबसे ज़्यादा ताकतवर और स्ट्रॉन्ग और एनर्जेटिक ग़िज़ा है। सुभान अल्लाह। उससे ज़्यादा ताकतवर अल्लाह ताला ने इस ज़मीन पर कोई चीज़ पैदा नहीं की। अब उसका इस्तेमाल क्या है, उसकी इफ़ादियत क्या है? अगर हम इसकी इफ़ादियत पे बात करें तो ये एक तस्वीर जो शहद की मक्खियाँ मौजूद हैं अपनी क्वीन बी के साथ, ये मलिका हुँ, मक्खी है। अब हाँ, मैं यहाँ का बहुत बड़ा फ़र्क, इसमें बहुत बड़ी साइंस की ज़रूरत नहीं है। देखिए, हुँ, शहद की बाकी मक्खियाँ उनका साइज़ देखें, और बीच में उनकी मलका है, क्वीन बी है, उसका साइज़ बहुत देख लें। बाकी सारी मक्खियाँ शहद खाती हैं, और मलका साहिबा रॉयल जेली खाती हैं। वो शहद वगैरह कोई चीज़ दुनिया की नहीं खाती। अब उस रॉयल जेली का कमाल देखें, उनका साइज़, उनकी ताकत, पूरे हुक्मरानी करती हैं वो, पूरे छत्ते पर। और ये जितनी शहद की मक्खियाँ 2-4 हज़ार उसमें होती हैं, वो सब इनकी औलाद होती हैं, ये उनकी माँ हैं। यानी इतनी ताकतवर इस रॉयल जेली की ताकत, इससे बढ़कर क्या हम बहुत सारे साइंसी प्रूफ दे सकते हैं। अल्लाह ताला ने हुँ, खुद, अब ये शहद की मक्खियों के छत्ते भी अलग, इनके रॉयल जेली के छत्ते के अंदर जो सेल्स हैं, हुँ, वो सेल्स भी अलग होते हैं। आम शहद की जो मक्खियाँ शहद के लिए छत्ते बनाती हैं, वो स्मॉल, बहुत छोटे साइज़ के होते हैं। उनसे 10 गुना बड़े साइज़ का ये सेल, 2 या 3 सेल हर छत्ते में पाया जाता है। इसके अंदर ये रॉयल जेली मौजूद होती है। ऑफ वाइट कलर होता है इसका या ये कुछ कभी गहरे पीले, जिस तरह के फ्लावर से लेंगी हुँ, उस तरह से ये इसका कलर आता है, कभी डार्क येलो होता है। अच्छा, ये शहद की मक्खियाँ अपने अपने ब्रेन में बनाती हैं इसको। हुँ, ये
پورے جسم میں کہیں نہیں بنتا، یہ اپنے برین میں فیرنجیل گلینڈز کہلاتے ہیں، یہ اس میں بنائی جاتی ہے رائل جیلی تو اس کی اہمیت یہاں سے ہی پتہ چلتی ہے کہ ظاہر ہے کہ ان کا برین وہ خود کتنی بڑی ہیں، اور ان کا برین کتنا ہوگا، اس کے اندر ذرا سے گلینڈز بنے ہیں وہ کتنے ہوں گے، تو اس میں سے ایک مائکرو ڈراپ نکلتا ہے یہ، اور وہ اس کو جمع کرتی ہیں. ہزاروں مکھیاں ہوتی ہیں جو مخصوص ہوتی ہیں اس پر، ہزاروں نہیں لیکن 100 سے 150 مکھیاں اس پر مخصوص ہوتی ہیں، جو کہ ینگ بھی ہوتی ہیں، نوجوان ہوتی ہیں، ینگ ٹین ایجر ان کی، وہ اس رائل جیلی کو بناتی ہیں ملکہ صاحبہ کے لیے. ملکہ صاحبہ ہر 2-3-4 گھنٹے کے بعد اپنے سیل پر آتی ہیں، اس میں سے خوراک لیتی ہیں، ایک ڈراپ لیتی ہیں. ان کا وہ ڈراپ جو ان کی ان کا منہ کے آگے ایک باریک سی ایک نوب لگی ہوتی ہے، وہ نوب کو اس میں ڈالتی ہیں، ایک ڈراپ لیتی ہیں اس میں سے، اور پھر اپنے کام پر چلی جاتی ہیں. 24 گھنٹے کام کرتی ہیں. ان کی طاقت کا اندازہ یہ لگا لیں کہ یہ کبھی بھی اسٹاپ نہیں ہوتی اپنے کام سے. اب ہمیشہ 24 گھنٹے پورے، ان کی کم از کم ایج 5 سال ہوتی ہے، تو یہ 5 سال محنت کرتی ہیں. جبکہ باقی شہد کی مکھیاں جو شہد کھاتی ہیں یا پروپولس وغیرہ کھاتی ہیں، بی وینم، بی پولن کھاتی ہیں، ان کی ایج 40 ڈیز، 50 ڈیز، 60، میکسیمم 60 ڈیز. تو یہ بھی ایک فرق ہے کہ رائل جیلی کھانے والی ملکہ صاحبہ کی ایج منیمم 5 ایئرس، اور شہد وغیرہ کھانے والی شہد کی باقی مکھیاں 40 دن، اس سے زیادہ نہیں، 50 دن. کچھ ایسی مکھیاں ہیں جو کہ ڈورسیٹا نامی مکھی ہے، وہ 60 دن تک زندہ رہتی ہے، عام مکھی، اور ان کی ملکہ پھر 7 سال تک زندہ رہتی ہیں. تو اب کھانے کا طریقہ کیا ہے؟ میں ان کو یہ مشورہ دوں گا، اپنی ٹیم کو، خاص طور سے ہمارے ابھرتے ہوئے نوجوان جو ریسلرز ہیں، جس میں شازیب رند ہیں، اور انیتا صاحبہ ہیں، علومی صاحب ہیں، اور ہمارے ماشاءاللہ یہ بابر اعظم صاحب ہیں، یا ہمارے ہاکی کے کیپٹن صاحب ہیں. میں ان سے کہوں گا کہ جانے سے پہلے آدھا گھنٹہ پہلے اس رائل جیلی کا ایک ڈراپ کھا کر آپ میدان میں اتریں، اور پھر اپنا اسٹیمنا دیکھیں. آپ اپنا اسٹیمنا دیکھیں. اگر آپ کو کہیں صرف ایک ڈراپ سے کام ہو جائے گا؟ جی یہ خالص ڈراپ، یہ خالص ہوتا ہے، اور اس کا 1 یا 2 ڈراپ ہی استعمال کیے جاتے ہیں. تو یہ پانی میں ڈال کے یا ویسے ہی کھا لیں؟ نہیں، اس کا ہاں، یہ اچھا آپ نے کویشچن کیا. 1 گلاس پانی لے لیجئے، اور ایک ڈراپ 30 منٹس پہلے، پہلے آدھا گلاس پانی پی لیجئے، پھر 1 ڈراپ یا 2 ڈراپس اپنے زبان پہ رکھیے، اور اس کے بعد باقی پانی پی جائیے. یہ ان کو میں مشورہ دوں گا کہ اس میں ڈوپ ٹیسٹ کا مسئلہ نہیں ہے، اور اس میں یہ ایشو نہیں ہے کہ کوئی ایسی ڈرگ لے لی گئی ہے، کیونکہ جانے سے پہلے سب ٹیسٹ ہوتے ہیں، سب کو کیا جاتا ہے. تو الحمدللہ اس میں کچھ بھی نہیں آئے گا. اور یہ چائنیز ہمارے ایتھلیٹس تھے جو کہ شاید آج سے 15 سال پہلے جو اولمپکس ہوئے تھے، اس میں سب سے زیادہ میڈل چائنیز لے گئے، حیرت انگیز طور پر نمبر 1 رہے. تو ان سے پوچھا گیا تو ایک کھلاڑی نے ان میں سے انکشاف کر دیا کہ ہمیں میدان میں اتارنے سے پہلے ہمیں رائل جیلی کھلائی گئی تھی. ان کے جو نکم ماشاءاللہ اس میں میڈل جیت گئے تھے. تو اس میں ہم اپنی ٹیم کو خاص طور سے جو فزیکل، جس میں زیادہ کرکٹ میں اتنی فزیکل اس کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن جو ریسلنگ ہے یا ہاکی ہے، فٹ بال ہے، اس میں یہ کہوں گا کہ اترنے سے پہلے ہمارے چاہے پرائیویٹلی اپنے طور پر یہ نہ سوچیں کہ گورنمنٹ ہمیں دے گی رائل جیلی، آپ اپنے طور پر رائل جیلی استعمال کریں. اور ایک اور چیز، اولیو آئل، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ زیتون کا تیل کھاؤ اور اس کو لگاؤ، اس میں کئی امراض سے شفا ہے. تو رنگ میں اترنے سے پہلے 2-4 دن پہلے جو اپنا کمپٹیشن ہے، اس سے 4-5-6 دن پہلے سے اولیو آئل کی مساج شروع کر دیں. فل باڈی، سر سے لے کر پاؤں تک فل باڈی مساج کریں، چاہے وہ کرکٹ کی ٹیم ہو یا ہمارے ریسلرز ہیں یا ہاکی ٹیم ہے. اپنی پرفارمنس دیکھیے گا، کیونکہ آپ کے مسلز ریلیکس ہوں گے. اصل میں کھیل ہوتا ہے مسلز ریلیکسیشن کا. اگر آپ کے مسلز ریلیکس ہیں، ہمارے جہانگیر خان اور شیر زمان وغیرہ، ان لوگوں کے مسلز ریلیکس ہوتے تھے، یہ لوگ مساج کرانے کے عادی تھے. ہمارے جو پہلوان تھے، گاما پہلوان وغیرہ، یہ سب حضرات یہ وہ کہتے ہیں ٹرم استعمال کرتے ہیں کہ کڑوے تیل کا مساج. تو یہ حضرات کڑوے تیل کا مساج کیا کرتے تھے، اس سے ان کے مسلز ریلیکس رہتے تھے. تو یہ جہانگیر خان وغیرہ یہ حضرات 2-3 گھنٹے تک اسکواش کھیل سکتے تھے، ایک ہی اسپیڈ کے ساتھ، ایک ہی اسپیڈ کے ساتھ. تو اس میں خواتین اور مردوں کی کوئی تخصیص نہیں ہے، جو مطلب جو بھی چاہے وہ کھا سکتا ہے؟ مسلز کا تعلق ہے، مسلز تو دونوں میں ہیں. تو مسلز جو ہیں
اس کو اسٹرانگ کرنے کے لیے 3-4 دن پہلے بلکہ ویکلی ایک بار ایکسٹرا ورجن اولیو آئل کا مساج لازمی کریں ریسلرز، اور یہ ہمارے ہاکی کے پلیئرز اور کرکٹ والے تو ماشاء اللہ ریلیکس ہی ہوتے ہیں، کوئی اتنا خاص ان کا کہ تو اس میں یہ کہ انشاءاللہ آپ کی پرفارمنس بہت بہتر ہوگی۔ اور ایک اور بھی چیز ہے کہ جس دن کمپٹیشن ہے اس سے 2-3-4 دن پہلے قیمہ نہ کھائیں، بیف نہ کھائیں، زیادہ مرغن غذائیں نہ کھائیں، سادی غذائیں ہوں، زیادہ تیز مرچ مسالے والی غذائیں نہ ہوں، تو سادہ غذاؤں کو کھائیں، اور جو کا دلیا کسی نہ کسی شکل میں اپنے ساتھ رکھیں کہ وہ اتنی طاقت ہے کہ وہ اعصابی طور پر بھی مضبوط کرتا ہے۔ ہاں اور کوالٹی رائل جیلی میں بھی ہے کہ یہ آپ کے اعصاب کو طاقتور کرتا ہے۔ اگر ہم ہسٹری میں بات کریں، تاریخ اسلام میں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو غذائیں استعمال کرتے تھے تو ابو دجانہ اور رکانہ رضی اللہ عنہم اجمعین، ہاں وہ عرب کے بہت مشہور پہلوان تھے جو اکیلے درختوں کو اکھاڑ دیا کرتے تھے چلتے پھرتے، تو ان کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے ہوئے، جو ریسلنگ ہوئی، اور ظاہر ہے وہ تو دین اسلام کے حوالے سے تھا، انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ ہمیں ہرا دیں تو ہم اسلام قبول کر لیں گے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی بہت طاقتور شخصیت تھے، بہت اچھی غذائیں استعمال کرتے تھے، اور ان دونوں کو شکست ہوئی، پوری ہسٹری ہے عرب کی یہ۔ تو وہ ریسلنگز تھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ریسلنگز تھیں وہ، جس میں آپ نے ابو دجانہ کا تو ہاتھوں پہ اٹھا کے، جبکہ وہ تقریباً آج کے دور میں دیکھیں تو 700-800 پاؤنڈ کے ان کا وزن تھا، تو ان کو ہاتھوں پر اٹھا کے نیچے آپ نے بھیگا تھا، تو جس کے بعد وہ انہوں نے اسلام قبول کیا۔ ہاں ہاں تو ریسلنگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی پسندیدہ کھیل تھا۔ کھیل کیا تھا؟ بس اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے تمام اصحاب رسول مختلف کھیل کھیلا کرتے تھے۔ تو میں یہ عرض کروں گا اپنے ساتھیوں سے، اپنے کہ وہ اس کا ہمارے استعمال شروع کریں۔ اب اس میں ڈاکٹر صاحب ایک جو کوشچن آتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کی اویلیبلٹی، اور پھر اس کے نام کے اوپر میں نے سنا تھا کہ مختلف برانڈز ایسے بھی ہیں جو کہ صحیح والے نہیں ہیں، تو اس میں کوئی اس طرح کی آپ تجویز کر سکیں گے کہ کون سی رائل جیلی؟ اب اور دوسری بات کے ساتھ ریلیٹڈ وہ بھی ہے کہ اویلیبلٹی کے ساتھ افورڈیبلٹی، دونوں چیزوں کے بارے میں ذرا بتائیں۔ کوئین ایلزابتھ ساری زندگی رائل جیلی استعمال کرتی تھی، صبح 2 ڈراپ لیا کرتی تھی وہ، اور انہوں نے اپنی جب ان کی ایج 30 ایئرس تھی تو وہ اپنے گارڈن جو کہ 7 کلومیٹر اسکوائر پر ہے، وہ اس کا ایک راؤنڈ کرتی تھی، صبح صبح واک کرتی تھی اس میں، اور تمام پلانٹس کو دیکھتی تھی۔ پلانٹس کے ساتھ ان کی بڑی دوستی تھی، بہت ہی نیچر فرینڈلی شخصیت تھیں وہ۔ تو جب ان کا انتقال ہوا ہے، غالباً 92 ایئرس تھی، اس وقت بھی ان کی وہی روٹین تھی جو 30 ایئرس میں تھی۔ تو جب ان سے پوچھا گیا کہ اتنا اسٹیمنا، انہوں نے کہا کہ رائل جیلی۔ اچھا، ان کی جو رائل جیلی تھی اس کے پرائز 1 کلو گولڈ کے جو پرائز ہیں وہ 1 کلو رائل جیلی کے پرائز ہیں، جو ان کے پاس رائل جیلی، ان کے اپنے ہی گارڈن میں وہاں آرگینک پلانٹس، فلاورز تھے، اور ان میں سے نیکٹر لے کے مکھیاں اس کو بناتی تھیں۔ تو میں ان کو یہ مشورہ دوں گا کہ اویلیبلٹی کے لیے انشاءاللہ ہم ان کو کوئی نام دے دیں گے، اس وقت تو واقعی یہ مسئلہ ہے، لیکن آن لائن کچھ ایسے برانڈس ہیں کہ جو اچھی کوالٹی کی رائل جیلی پیش کر رہے ہیں، ان کی ذرا قیمتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں، ان کے پرائس کم از کم $1,000 سے اسٹارٹ ہوتے ہیں، جو ایک پیکٹ ملتا ہے $1,000 کا ہوتا ہے، لیکن یہ 1,000 آپ کو اگر اپنے اوپر خرچ کرتے ہیں تو آپ کو عالمی سطح پر بہت بڑی شہرت ملتی ہے، اور ایسے لوگوں کو جب وہ کسی کمپٹیشن میں جیتتے ہیں تو وہ ماشاءاللہ $50,000 ملتے ہیں، تو انویسٹ تو کرنا ہوگا اپنے اوپر۔ جو مضافاتی علاقوں میں رہتے ہیں پاکستان کے، یعنی کہ جو پہاڑی علاقے ہیں، گاؤں دیہات ہیں، وہاں شہد کے چھتے ہوتے ہیں، تو ان شہد کے چھتوں میں کسی ایکسپرٹ کو بھیجا جائے جو دور سے دیکھے کہ بڑے سیلز کہاں ہیں۔ یا ہمارے ایک صاحب نے ایک طریقہ نکالا کہ وہ پہلے دور سے بیٹھ کر دوربین لگا لیا کرتے تھے، بائنوکولر، اس سے دیکھتے تھے کہ ہنی بھی بار بار یا 1-2 گھنٹے میں کس سیل میں جا کے اپنی غذا حاصل کر کے واپس، تو وہ اس کو نوٹ کر لیا کرتے، اور پھر وہ اپنا آپریشن کرتے، جو بھی تھا کہ وہ دھواں وغیرہ دیتے، دھنی دیتے، اور اس کے ذریعے مکھیاں ہٹ جاتی، تو وہ سارا چھتا چھوڑ دیا کرتے تھے، اس سیل میں موجود 2-3-4 گرام رائل جیلی نکال کے لے آیا کرتے تھے، اور وہ ماشاءاللہ ہمدرد بھی تھے بہت، اور وہ کہتے تھے میں نے 1 گرام ملکہ کے لیے چھوڑ دیے کہیں اس کو ایمرجنسی نہ ہو جائے اس کو۔ تو وہ خالص وہاں سے حاصل کیا کرتے تھے، اور ماشاءاللہ ان کی صحت، ان کا رنگ و روپ وہ دیکھنے کے قابل تھا۔ تو ہم یہ کر سکتے ہیں کہ جہاں شہد کی مکھی کے چھتے ہوں، جو ایکسپرٹ ہوتے ہیں شہد اتارنے والے، ان کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ ملکہ کا سیل کون سا ہے، کیونکہ بڑے سیلز ہوتے ہیں، تو اپنے علاقے میں خالص اس کو حاصل کریں، بجائے $1,000 وہاں دینے کے۔ ان لوگوں کو اگر $50 بھی دیں گے تو وہ انشاءاللہ
آپ کی ضرورت پوری کر دیں گے. ویری گڈ. چلیں اس پہ یہ تو بڑی اچھی آپ نے تجویز دی ہے اور اللہ کرے کہ یہ سن لی جائے اور خاص طور پہ بابر اعظم صاحب ورلڈ کپ کے اندر کچھ نہ کچھ کام دکھائیں اور رائل جیلی ہی صحیح کسی نہ کسی ذریعے تو کچھ نہ کچھ تو کریں نا. اس کا اسٹیمنا اتنا ہوگا کہ اگر ایک صاحب جیسے اگر کرکٹ سارا دن کا کھیل ہے اور دوسرے دن ہم نے اکثر پلیئرس کو کہتے سنا ہے کہ یار ایک دن کی تھکاوٹ نہیں اترتی دوسرا میچ آ جاتا ہے, تو یہ تھکاوٹ نہیں ہوگی, ان کو محسوس ہی نہیں ہوگا کہ انہوں نے کوئی بہت بڑا کوئی ورک آؤٹ کیا ہے. اور اس میں ایک اور چیز میں کہنا چاہوں گا کہ جو شارٹ ٹائمنگ کے جو یہ گیم ہیں جیسے کہ ریسلنگ ہے, اور ماشاء شاہزیب رند صاحب تو سیکنڈز میں اپنے فتح لیتے ہیں, تو باوضو رہنا یہ بہت بڑا ایک وہ ہے طاقت کا باعث بنتا ہے. ایک جو طب نبوی سے ہمیں ملا ہے کہ جن صاحب نے باوضو ہو کر جنگیں لڑی ہیں, اپنا دفاع کیا ہے, کیونکہ جنگیں تو ہم نہیں لڑتے تھے, ہم نے تو ساری جنگیں دفاع میں لڑی ہیں, جو ہمیں اٹیک ہوا کرتے تھے اس دور میں. تو اصحاب رسول کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جب تک باوضو رہے دشمن ان پر غالب نہیں آ سکا. یہ بے شمار مثالیں ہیں. تو اسی طرح سے رنگ میں جب اترے ہیں تو باوضو اترے ہیں, انشاءاللہ اس کی بھی ایک طاقت ہے. اور جس صاحب نے کیا پوری دنیا کو امن کا میسج دیا اپنے گیم کے ذریعے, یہ بھی ایک پازیٹیو ہے, کیونکہ ان کا جو پیغام ہے وہ امن کا ہے, پیار محبت کا ہے. اس سے بھی اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے ایسے شخص کے ساتھ, وہ کوئی بھی ہو, مسلم ہو غیر مسلم ہو, اگر وہ امن کے لیے, محبت کے لیے, پیس کے لیے کام کرے گا تو اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی مدد ہوگی. تو یہ تمام آپشنس کو سارے ڈائمنشنس پہ اگر سامنے مد نظر رکھا جائے انشاءاللہ فتح ہماری ہوگی. نصر من اللہ فتح قریب انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.